वनुसल्ली वनुसल्लिमु अला रसूलिही नबिय्यिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन कामिलन सालिहन ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन किराम, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा हफ्तावार दर्स हदीस मिशकात शरीफ से जारी है, इस्लामिक सेंटर स्टॉक एंड ट्रेंट से। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इस इस्लामिक सेंटर की कदीमी रवायत रही है, दीन इस्लाम की तरवीज और इशाअत में हमेशा पेश रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी नई मस्जिद की तामीर के सिलसिले में भी तकरीबन काम अपने अख्ताम के करीब है और उम्मीद है इंशाअल्लाह तबारक व तआला इन्हीं दुरूस का ये सिलसिला अल्लाह तबारक व तआला के कलाम मजीद का बयान, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीसों की तर्जुमानी इंशाअल्लाह तबारक व तआला इसी तरह रहती दुनिया तक जारी व सारी रहेगी। आज का हमारा दर्स हफ्तावार मिशकात शरीफ से जिल्द सोम से, और आज की जो हदीस हम समाअत करने चले हैं ये मुत्तफ़क़न अलैह रवायत है और इसको कमो पेश 18 सहाबा किराम ने रवायत किया है। और ख़ास तौर पर ये हदीस जो है हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कसरत से इसकी रवायत आती है। इस हदीस में सारी कायनात के मालिक व मुख्तार नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने रब के फजल और अता के साथ इल्म गैब का बय्यन इजहार फरमाया है। एक हदीस इसी ज़िमन में जिसकी मुख्तलिफ तुर्क से जो रवायत आई है, हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर और ख़ुद हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी इसी ज़िमन के मुख्तलिफ अल्फाज के साथ अहादीस कुतब में मुख्तलिफ अंदाज से मुख्तलिफ अल्फाज के साथ ये हदीस कसरत से आई। ये बात आज हम इस्लामिक सेंटर के इस प्लेटफॉर्म से करते हुए बड़ी खुशी महसूस करेंगे कि आका पाक ने इस हदीस में जो बयान फरमाया है वो ये फरमाया, और इस हदीस को जिस मुहद्दिस ने भी नकल किया है तो इख्तितामिये पे उन्होंने दुआ की कि या अल्लाह ये बंदा मैं ही हो जाऊं, क्योंकि ये हदीस ही इतनी प्यारी है। वअन इब्न मसूद अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल आखिरु मन यदखुलुल जन्नत रजुलन फहुवा यमशी मर्रतन व यब्कू मर्रतन। अब ये हदीस के अल्फाज एक एक लफ्ज ऐसा रूह फरहत और जान को सुकून बख्शता है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम शाह फरमाते हैं कि आखिरी वो शख्स जो जन्नत में दाखिल होगा, हुज़ूर फरमाते हैं मैं उसको जानता हूँ। अब मुझे बताएं तमाम नाजरीन भी और सामीन भी कि आका पाक का कितना करम है कि हुज़ूर का जो आखिरी उम्मती जन्नत में जा रहा है 1432 साल पहले मदीने की चिटाई पे बैठे हुए आका उसकी खबर दे रहे थे और फरमाते, और उसका चलने का अंदाज भी बता रहे थे। और ये हदीस जो आपके सामने सफ़ा नंबर 168 है, और ये बाब जो है हौज़ और शिफाअत का बयान मिशकात शरीफ है। और इसमें हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कितनी खूबसूरत बात इरशाद फरमा रहे हैं। फरमाते हैं फहुवा यमशी, यानी वो निकलेगा और वो चलता हुआ फिर गिरेगा, और फिर यहां तक कि जब वो वहां से निकलेगा तो वो उस आग की तरफ देखकर कहेगा कि तू पीछे हो जा, और मुबारक है कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे तुझसे निजात दी है, और अल्लाह ताला ने वो शय मुझे दी है जो मैं समझता हूं कि मुझसे न अगलों को न पिछलों को, मिन का लक़द आतानी अल्लाहु शय्यन मा आताउ अहदम मिनल अव्वलीन वल आखिरीन। कमाल बात है कि वो जन्नती जन्नत से जब निकलेगा वो सोचेगा जो कुछ अल्लाह ने मुझे दे दिया है वो ना मुझसे पहले किसी को दिया ना मुझसे बाद में किसी को देगा। यानी उसकी खुशी का ये आलम होगा कि वो जहन्नम से निकलेगा, जन्नत में जा रहा होगा। क्यों? इस हदीस के ज़िमन में एक छोटी सी हदीस और आपको बता दूं
میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا وہ ضرور بر ضرور جنت میں جائے گا. سبحان اللہ. تو یہ رائی سے کیا مراد؟ سب سے کم تر چھوٹا ترین ذرہ ہے، اس تک بھی اگر ایمان ہے. اور وہ کیا کہے گا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے جو عطا کیا لگتا ہے کہ پچھلوں اور اگلوں کسی کو کچھ نہیں دیا. اور وہ کیا ہوگا اس کی تفصیل بھی آقا بیان فرما رہے ہیں. شجرۃ فترفع لہ، اس کے لیے ایک بلند کیا جائے گا، ایک درخت اس کے سامنے آئے گا. فیقول، وہ کہے گا، کس کے ساتھ کہے گا؟ اب اس کی گفتگو کمال ہے. تبھی تو میں جب اس حدیث کو پڑھتا ہوں اور عجیب کیفیت ہوتی ہے کہ محدثین نے کیوں لکھا کہ یا اللہ یہ بندہ میں ہی ہو جاؤں. کیوں؟ اللہ تعالیٰ اس کو اذن تکلم بخشے گا، اللہ تعالیٰ اس سے کلام کرے گا. وہ کہے گا ایو رب اللہ، کتنا پیارے اللہ تعالیٰ جس کے ہم بندے ہیں، اس سے ہم یہ کہیں کہ اے میرے، اور سامنے ہم اسے دیکھ رہے ہیں. تبھی محدثین نے کہا کہ یہ وہ جنتی ہوگا جو سب سے آخری نچلے درجے والا جنتی ہے. ابھی اس کی بات نہیں ہے کہ جو حضور پاک کا محبوب ہے، جو صحابہ کرام ہیں، جو اہل بیت عظام ہیں، یا جو خود انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. حافظ قرآن کے بارے میں تو آپ نے حدیث سنی ہوگی کہ حضور نے فرمایا کہ واجبت لہ النار، وہ 10 افراد جس کے گھر کے ہوں گے جن پر جہنم واجب ہو چکی ہوگی. لیکن یہاں پر وہی حدیث پھر ساتھ متصلن سماعت فرما لیں کہ جن کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا، کیونکہ ایمان شرط ہے، تو وہ ان کو حافظ قرآن 10 بندوں کو جہنم سے نکال کے جنتی کرے گا. اس جنتی سے بھی ان جنتیوں کے پھر درجے بلند ہو گئے. وہ آگے بات آ رہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے جب یہ کلام کرے گا، من ہذہ الشجرۃ، وہ اس درخت کے سائے کو، ایک حدیث میں نے یوں البدور الصافر فی حوال الاخرہ میں حضرت علامہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس کو نقل کیا کہ وہ اس درخت کے ایک پتے کا سایہ اتنا ہوگا کہ ساری دنیا اس میں آ جائے. تو وہ صرف اس کو وہ ٹھنڈا سایہ ملے گا نا، درخت کے نیچے جیسے جائے گا، تو وہ اللہ تعالیٰ سے کلام کر کے اللہ تعالیٰ اس سے کہے گا پھر، اور بِظِلِّہَا، اس کا وہ جو سایہ ہوگا، وَأَشْرَبُ مِن مَّائِهَا، اس کے نیچے ایک چشمہ نکل آئے گا پانی کا. فَيَقُولُ اللَّهُ يَا ابْنِ آدَمَ لَعَلِّي، اب یہ یہاں پر لعلہ جو عربی زبان میں لعلہ اگر عام بندوں کی طرف سے آئے نا تو اس کا معنی شک میں ہوتا ہے، لیکن یہی لعلہ کی نسبت جب رب کی طرف آئے گی تو پکی بات ہو جائے گی. تو اللہ تعالیٰ سے کہے گا اے ابن آدم، یعنی نسبت حضرت آدم علیہ السلام کی طرف فرماتے ہوئے فرمائے گا ان اعطیتکھا سألتنی غیرہا، اگر وہ اس کے دل میں خواہشات آ رہی ہوں گی کہ یہ چیزیں اللہ نے مجھے اتنی عطا کر دی تو یہ بھی میں مانگوں، تو وہ اللہ تعالیٰ اس کو روکے گا اور کہے گا کہ اگر میں تجھے، اے بندے، ممکن ہے تجھے یہ جو چیزیں دیکھ رہا ہے سامنے یہ تجھے دے دوں، تو فیقول غیرہا، کہ اس کے بعد تو کچھ نہیں مانگے گا. وہ کہے گا فیقول لا یا رب، نہیں اللہ، اور میں کیا تجھ سے مانگوں گا. وَيُعَاهِدُهُ، اللہ تعالیٰ اس سے وعدہ لے گا. اللہ اکبر، کیا کمال ہے بندے کی. وہ بندہ، میں اس بندے پر قربان کہ جو بندہ رب سے کلام کر رہا ہے اور رب سے کہہ رہا ہے وعدہ کر میرے ساتھ، اور کچھ نہیں مانگے گا. وہ وعدہ کرے گا اور کہے گا ہاں اللہ اور کچھ نہیں مانگوں گا. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ وہ کما یلی کو بشان ہی اس کو عطا کر دے گا، کیونکہ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے بھی زیادہ نعمتوں کو اس کے سامنے لائے گا. مالا صبر لہو علیہ، اس پر اس سے اس کو صبر نہیں ہوگا، اور وہ وَرَبُّهُ وَيُعَذِّرُهُ لِأَنَّهُ يَرَى مَا لَا صَبَرَ لَهُ عَلَيْهِ فَيُزْنِيهِ مِنْهَا، پھر وہ اسی طرح اپنے دل میں دماغ میں خیال کرے گا اور پھر اللہ سے کلام کرے گا. اور دوسرا درخت رب اس کے سامنے جب کرے گا اس کا سایہ لے آئے گا، وہ پھر دوسرے چشمے کا پانی پیے گا، اور پھر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہے گا ایو رب، اے میرے پیارے رب، ادنی من ہذہ الشجرۃ، تھوڑا سا اس درخت کے قریب مجھے فرما دے، میں اس کا تھوڑا سا پانی پی لوں اور اس کا سایہ لے لوں. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا بندے تو نے مجھ سے وعدہ نہیں کیا تھا اور کچھ نہیں مانگے گا. وہ کہے گا اللہ اب اس کے بعد نہیں مانگوں گا. تو اللہ تعالیٰ پھر اس سے فرمائے گا کہ اب تو مجھ سے پکا معاہدہ کر کے اس کے بعد اگر میں تجھے یہ عطا کر دوں تو مجھ سے اور کچھ نہیں مانگے گا. اسی طریقے سے حتیٰ یہ حدیث کافی لمبی ہے، یہی الفاظ آگے آتے جا رہے ہیں جو مسلم شریف پہ بھی ہیں، بخاری شریف میں بھی ہیں، اور اسی طریقے سے ترمذی شریف کی روایت ملتی ہے. پھر